بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. گردن جھکا دو، رب کے ہو جاؤ. قال اسلمت لرب العالمین، اللہ میں ہو گیا. یہاں بات پوری نہیں ہوئی. اللہ نے پھر اس کی دلیل مانگی. کب؟ جب مدت کے بعد ایک بیٹا اللہ نے دیا، جب وہ اس عمر کو پہنچا کہ جس کی ہر ادا جو ہے وہ انسان کو بھاتی ہے، تو اللہ نے کیا کہہ دیا؟ خواب نے دکھا دیا کہ بیٹے کو ذبح کر دو. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. بیٹے کے ساتھ جانے دے. بیٹا میں ایک بات بتاؤں، مجھے نا خواب آئی ہے کہ میں آپ کو ذبح کر دوں. کیا کمال کے ماں نے ادب سکھائے تھے، مدت کے بعد باپ ملا ہے. کہاں بجار افعل ما تؤمر، انتظار کس بات کا؟ جو آپ کو حکم ہوا ہے کر گزریے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہ ہے منہج. باپ کو خواب آئے تو وہ بیٹوں سے شیئر کرتا ہے، اور یوسف کو خواب آئی تو انہوں نے اپنے باپ سے شیئر کی ہے. یہ ہے اصل انٹرلوکنگ، اس کو ذہنی یکجہتی کہتے ہیں. آج باپ کو خواب آتی ہے وہ فیس بک پہ شیئر کرتا ہے، بیٹی کو خواب آتی ہے وہ بھی فیس بک پہ شیئر کرتا ہے. کہاں گیا ٹرسٹ؟ کہاں گیا اعتماد؟ انبیاء کی زندگیاں پڑی ہیں، باپ نے اس بات کو شیئر کیا تو بیٹے سے، بیٹے کو خواب آئی تو اس نے بات کی کس کے سامنے؟ باپ کے سامنے. اللہ عز و جلال یہ تعلق جو والدین کا ہے، جو انبیاء کی اولادوں کے ساتھ، تو ہمیں بھی نصیب.